بچوں کے ساتھ کن نیوز کی ٹیم کے ساتھ موجود ہوں, تو میری کوشش یہی ہے کہ میں بچوں سے پوچھوں کہ بچے جشن آزادی کے حساب سے کیا کہنا چاہیے. جی بیٹا, آپ کا نام؟ دیکھا ناظرین, بچے جس طریقے سے جوش و خرگوش سے بولے جا رہے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارا تبدیلی نہیں تو اور کیا ہے. یہ دیکھیں ناظرین, ہیلو ہیلو پاکستان, ہیلو پاکستان زندہ باد. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ناظرین, اس وقت میں نے دیکھا بچے جس طریقے سے جوش سے اور مطلب جذبے سے پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد کہہ رہے ہیں. تو کیمرہ مین عمیر کے ساتھ جاوید ناز, کم نیوز کراچی.